سرکار کی الفت الگ ہے، میرے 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 سرکار کی الفت الگ ہے، نبی کے عشق کی جنت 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 الگ ہے۔ اور یہ شعر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، نبی کے عشق کی جنت الگ ہے، نبی کے عشق کی جنت الگ ہے۔ شاید کہ آپ حضرات نے شام کا وقت دیکھا ہوگا، شام کے وقت میں کیا ہوتا ہے آسمان پہ؟ لالی ہوتی ہے۔ وہ لالی کس کی لالی ہے؟ یہ لالی امام حسین کی شہادت سے پہلے نہیں تھی، وہ لالی امام حسین کی شہادت کے بعد آسمان پہ وہ لالی آئی۔ بدل دیتا ہے وہ رنگ فلک کو، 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 نبی کے خون کی رنگت الگ ہے، نبی کے خون کی رنگت الگ ہے، نبی کے خاندان اہل بیت عرس سعد کی بابا خون کی رنگت الگ ہے، نبی کے خون کی رنگت الگ ہے، یہی رضوان جنت بھی کہے گا، یہی رضوان جنت بھی کہے گا، یہی رضوان جنت بھی کہے گا، حسینی یاد کی جنت الگ ہے، حسینی یاد کی جنت الگ ہے، حسینی یاد کی جنت الگ ہے، بلائیں بلائیں لین لگتی ہیں، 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 بلائیں علی کے نام کی برکت الگ ہے، علی کے نام کی برکت الگ ہے، علی کے نام کی برکت الگ ہے، یزیدی فوج ہے اور ننا اسغر، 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 علی کے لال کی ہمت الگ ہے، علی کے لال کی ہمت الگ ہے، علی کے لال کی ہمت الگ ہے، علی کے لال کی ہمت الگ ہے۔ عقیدت کا ایک شعر پڑھتا ہوں، ملاحظہ فرما لیں، ہزاروں پیر کو دیکھا ہے میں نے، ہزاروں پیر کو دیکھا ہے میں نے،
ہزاروں پیر کو دیکھا ہے میں نے ہزاروں پیر کو دیکھا ہے میں نے ہزاروں پیر کو دیکھا ہے میں نے میرے اختر کی تو صورت الگ ہے میرے اختر کی تو صورت الگ ہے میرے اختر بستی بستی کریا کریا شاعر ہندوستان حسن اقبال کلکتوی سر زمین ملا شاہی عرس صاحب الدین بابا کی تو صورت الگ ہے میرے اختر کی تو صورت الگ ہے اور ایک شعر پڑھتا ہوں اگر آپ رات کو لگے کہ بات واقعی میں بالکل منفرد ہے بالکل منفرد ہے کرو تم لاکھ پیروں کی غلامی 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 مگر ماں باپ کی خدمت الگ ہے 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 نعرے تکبیر نعرے رسالت عظمت والدین یہ عرس سعدیہ کا پیغام ہے واقعی ماں باپ کی خدمت الگ ہے کرو تم لاکھ پیروں کی غلامی کرو تم لاکھ پیروں کی غلامی کرو تم لاکھ پیروں کی غلامی مگر ماں باپ کی خدمت الگ ہے مگر ماں باپ کی خدمت الگ ہے مگر ماں باپ کی خدمت الگ ہے نبی کے عشق کی جنت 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 الگ ہے حضرت محترم میں نے شعر آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کی میں نے کچھ مصرے آپ تک پہنچا دیا حضرت نے محبتوں کے ساتھ سماعت کیا میں یہاں سے کچھ شعر پڑھنے کے مصرے حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرما لے ایک مرتبہ درود پاک کہہ دیا پیش کر دیا